رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. بزرگان محترم، برادران عزیز، اس آخری 10 دنوں کی عبادتوں میں ایک عبادت اعتکاف ہے. اعتکاف کا مطلب ہوتا ہے سب کو چھوڑ چھاڑ کر اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کے گھر میں رہ جانا، یہ اعتکاف کہلاتا ہے. یہ عبادت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک زمانے سے مدینہ منورہ میں آپ جتنے سال رہے ہیں 10 سال، ہر سال پابندی سے آپ نے اعتکاف فرمایا. تو یہ مردوں کے لیے بھی ہو سکتا ہے، عورتوں کے لیے بھی ہو سکتا ہے. فرق صرف اتنا ہے کہ عورت مسجد میں اعتکاف نہیں کرے گی، البتہ گھر میں وہ حصہ یا وہ کمرہ جو نماز کے لیے ہے، لیکن بدقسمتی سے وہ نماز کا کمرہ جا کے فاتحہ کا کمرہ ہو گیا. کیا ہی اچھا ہوتا اس کو آپ نماز کا کمرہ کہتے اور اس میں فاتحہ بھی دلوا لیتے، یہ غلط بات ہے. تو بہرحال جو حصہ نماز کے لیے مقرر کر چکی ہے اس حصے میں اعتکاف کر سکتی ہیں. جو احکام مردوں کے لیے ہیں وہ احکام عورتوں کے لیے بھی، اور اس اعتکاف کے لیے روزہ ضروری ہے، بغیر روزے کے یہ اعتکاف نہیں ہو سکتا. اگر کسی وجہ سے یہ اعتکاف روزہ چلا جائے تو اعتکاف بھی چلے جائے گا. چونکہ عورتوں کے لیے باقی کے مسائل زیادہ ہوتے ہیں تو اسی لیے ان کو اس بات کا بھرپور خیال رکھنا چاہیے. ایک دن کا، 2 دن کا، 3 دن کا بھی اگر بہنیں یا مائیں اعتکاف کرتی ہیں تو یہ سنت نہیں کہلائے گا بلکہ نفلی اعتکاف کہلائے گا. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو کوئی ان 10 دنوں کا اعتکاف کرے اس کے لیے 2 حج 2 عمروں کا ثواب ملتا ہے. تو اب ضروری نہیں کہ ہر کوئی مسجد میں اعتکاف کرے، بلکہ کوئی ایک آدمی جو مسلمان ہو، عقل مند ہو، بالغ ہو، یہ آدمی اعتکاف کر سکتا ہے، اس کے لیے روزہ بھی ضروری ہے. البتہ عورتوں کے لیے یہ ہے کہ پکوان وغیرہ کے لیے وہ کسی کا انتظام کر لیں، کسی رشتے دار کا، یا کوئی پکانے والے آتے ہیں تو اس کا انتظام کریں. البتہ اس میں اس بات کی گنجائش رکھی ہے شریعت، شوہر کی مرضی اور ذائقہ وغیرہ کے لیے کچھ وقت دے سکتی ہے پکانے والوں کو کہ وہ ایسا بناؤ ایسا بناؤ، یہ کھاتے ہیں یہ نہیں کھاتے ہیں، یہ ہدایت بھی کر سکتے. ماں باپ کی اپنی ضروریات کے لیے باہر نکل سکتی ہیں اپنے کمرے سے، غسل وغیرہ کے لیے بھی نکل سکتی ہیں، ضرورتیں وغیرہ کے لیے بھی نکل سکتی ہیں. تو زیادہ سے زیادہ وقت اپنے اس جگہ جو نماز کے لیے طے کری ہے وہیں گزارے. ان 10 دنوں میں 5 نمازیں پابندی کے ساتھ ادا کریں. علاوہ اس کے ان 10 دنوں میں اگر گنجائش ہے تو روزانہ 3 باروں کے حساب سے پھر قرآن مجید ختم کریں، اور روزانہ تہجد کا اہتمام کریں، اور اسی طریقے سے دن میں 1 مرتبہ کسی بھی وقت صلاۃ التسبیح پڑھنے کا بھی اہتمام کریں. ایک بات صلاۃ التسبیح سے متعلق یاد رکھیں، صلاۃ التسبیح نفل نماز ہے اور یہ نفل نماز کی کوئی جماعت نہیں ہے، اس کو تنہا پڑھنا زیادہ اچھا ہے. اللہ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ تعالی وسلم علی خیر خلقہ و آلہ و اصحابہ اجمعین.